آل المصطفى رسول إمام بنور الصفا. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. حبيب الإله أنار الحياة وقلبي يراه كمثل القمر. بمدح الرسول يزيد الأمل ويأتي القبول بخير العمل. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلا نك نش إمام لوب النتيبة. نبي طبيب أنار القمر في طه الحبيب كمثل القمر. أريد الشراب وخير الثواب فيوم الحساب به أفتخر. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلنك نش إمام لوب النتيبة. أمتي أمتي قالها المصطفى يومها كل عبد بالرسول اكتفى. أمتي أمتي قالها المصطفى يومها كل عبد بالرسول اكتفى. وبصلنك نش إمام لوب النتيبان. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلنك نش إمام لوب النتيبان. حبيب الإله أنار الحياة وقلبي يراه كمثل القمر. بمدح الرسول يزيد الأمل ويأتي القبول بخير العمل. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلا نك نش إمام. إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله. وخير الثواب فيوم الحساب به أفتخر. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلنك نش إمام لوب النتيبة. أمتي أمتي قالها المصطفى يومها كل عبد بالرسول اكتفى. أمتي أمتي قالها المصطفى يومها كل عبد بالرسول اكتفى. أحمد
مصلنك نش إمام لوب وتبيان صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا مرتي برسول أحمد مصطفى وبصلنك نش إمام لوب وتبيان على المصطفى رسول إمام بنور الصفا صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا حبيب الإله أنار الحياة وقلبي يرى كمثل القمر بمدح الرسول. آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک پروردگار جتنے بھی علماء کرام ہیں جو امت کو جوڑنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں مزید عزتیں اور لمبی زندگی عطا کرے. اگر آپ اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور لکھ دیجیے گا. آغا صاحب، آپ کو بھکر کی سرزمین کے اوپر ایک مرتبہ پھر سے ویلکم کرتے ہیں، اور آج یقیناً اہلیان بھکر کے لیے بہت بڑا دن ہے. کیا میسیج فارورڈ کرنا چاہیں گے اہلیان بھکر کو؟ کیا میسیج دینا چاہیں گے لوگوں کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ اور تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجیے کہ بھکر کے لوگوں کا جو رسپانس آپ کے لیے رہا وہ کیسا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ نے جو خوبصورت دعا کی ہے سب کے لیے اور سب علماء کے لیے اور مومنین کو بھی اس کے شامل کیا ہے، اللہ آپ کی دعا قبول بھی فرمائے اور آپ کو بھی اللہ سلامت رکھے. لوگوں کی آگاہی کے لیے، بیداری کے لیے آپ کو اللہ توفیق دے. اور بکھر میں پہلے بھی آنا تھا ہمارا، پچھلے سال بھی آئے، وحدت کانفرنس ہوئی اس سال، اور الحمدللہ اس سال جو آپ دیکھ رہے ہیں جوش ولولہ اور خصوصاً اخلاص اہل بکر کا اور علماء کرام، اسی طرح مختلف دانشور حضرات اور مختلف جماعتوں سے، جماعت اسلامی، منہاج القرآن اور دیگر اداروں سے، پروفیسر صاحبان یونیورسٹیوں کے مختلف طبقات نے شرکت کی یہاں پر. اور چونکہ اس دفعہ وحدت کا ہمارا جو پیغام ہے وہ مختص ہو گیا ہے غزہ کے ساتھ، فلسطین میں جو ظلم و جبر ہو رہا ہے، بربریت، اور آج سارا پروگرام اسی محور میں ہوا ہے اور بہت ہی درد دل کی گہرائیوں سے بیان کیا گیا ہے یہاں پر، اور وہ تڑپ شدید اپنے مظلوم بھائیوں کی، مسلمانوں کے لیے یہاں بکھر میں پائی جاتی ہے. مجھے تو یوں لگا ہے کہ اگر امکان ہو، راستے کھلیں، تو بکھر کے یہ سارے عزیزان، تمام بچہ بچہ اپنے مظلوم بھائیوں کی غزہ کے لیے جانے کے لیے تیار ہیں، اس عزم کا انہوں نے اظہار کیا ہے. اور پورا پاکستان ایسے ہے، عوام سب ایسے ہیں. لاہور میں ہم نے ریلی نکالی، وہاں بھی ایسے ہی ہے، اور باقی شہروں کی بھی کیفیت یہی ہے. اور خدا کرے انشاءاللہ ہماری دعاؤں سے بھی اور ان اہل بکر و اہل پاکستان کی دعاؤں سے اور ان کے عملی اقدامات سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ظلم کا خاتمہ فرمائے. تھینک یو. لاسٹ کوشچن میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا، تھوڑا سا بس مجھے یہ بتا دیجیے کہ کیونکہ آج ہم دیکھ رہے ہیں حالات بہت گھمبیر ہیں، اور جس طرح سے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہاں پر شہید کیا جا رہا ہے، تو جو یونٹی ہے ہمارے ملک کے جتنے بھی مکاتب فکر ہیں، ماضی کے اندر ہم نے بڑے نقصان اٹھایا اس یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے، اس یونٹی کو کس طرح سے آپ ان لوگوں کو کس طرح میسیج دینا چاہیں گے کہ یہ یونٹی ہمارے لیے سب سے بڑی پاور ہے اور ہمیں اب یونائٹیڈ ہونا ہوگا؟ یہ بڑا ظلم ہمارے اوپر ہوا ہے کہ ہمیں تقسیم کر دیا گیا ہے، جس میں ہماری اپنی نافہمی بھی شامل ہے، اپنی سادگی بھی شامل ہے. جذباتی قوم ہیں ہم، سوچتے کم ہیں، جذبات زیادہ ابھرتے ہیں اور دوسرے ہمارے جذبات کو ابھارتے ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ہم جلدی اس رو میں بہہ جاتے ہیں جس کے نتیجے میں کمزور بھی ہیں. آج 58 اسلامی ممالک او آئی سی کی صورت میں اجلاس کیا انہوں نے، اور ان کا ایک وزن صفر کے برابر وزن تھا ان کا، ان کی بات کا کوئی وزن نہیں ہے، ان کے اجلاس کا کوئی وزن نہیں ہے، اور نہ امریکہ نے، نہ اسرائیل نے، ان کو سیٹھا ہی نہیں ہے سرے سے، اور نہ وہ کوئی فیصلہ کرنے کے قابل تھے. پاکستان میں بھی یہی صورتحال ہے کہ آپس میں ہر بنیاد پر ہم تقسیم شدہ ہیں، مذہب کی بنیاد پر، سیاست کی بنیاد پر، قومیت کی بنیاد پر، علاقائیت کی بنیاد پر، اور یہی وہ چیزیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں اور اس کا نقصان بھی روز بروز اٹھا رہے ہیں. ملکی جو حالات ہیں وہ بھی اسی تفرقے کی وجہ سے یہ حالات تک پہنچے ہیں. عالمی حالات میں بھی ہمارا کوئی کردار نہیں ہے.
مستقبل اپنا بھی ہمارا کوئی واضح نہیں ہے کہ ہمارا کیا ہوگا. ایک ہی راستہ ہے ہمارے پاس بچا ہے اور وہ یہ کہ ہم ایک ہوں, امت واحدہ بنیں اور ایک نیشن بنیں ہم, اور ایک راستہ اپنائیں اور ایک دوسرے کو تحمل کریں, قبول کریں, گلے لگائیں, مل کے اس ملک کے لیے, قوم کے لیے اور امت اسلامیہ کے لیے قدم اٹھائیں. یہ آغا جواد نقوی صاحب ہیں, ان کا یہی کہنا تھا ہمیشہ کی طرح, ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم سب کو متحد ہونا ہوگا اور جو اپنے مظلوم بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. ان کی جو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو متحد کرے, ہم سب کو بھی اس دعا میں شامل ہونا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو متحد کرے اور ہمارے جتنے بھی چھوٹے موٹے فروعی مسائل ہیں وہ سارے مسائل ہمیں بیٹھ کر حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا, جلدی ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. تھینک یو سر, شکریہ, جزاک اللہ. زندہ ہے خمینی, یومها كل عبد بالرسول اکتفى. امتی امتی قالها المصطفى. یومها كل عبد بالرسول اکتفى. لنك نش إمام لوب وإتباع. صلاة سلام على المصطفى.